अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जनाब, कैसे हैं खुशबू कुरान के साथी? अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात से हम सब फैज़याब हो रहे हैं कि हमारा कारवान बहुत से ज़िंदा दिल वजूदों के साथ आगे बढ़ रहा है और साहिब नूर लोग खुशबू कुरान से न सिर्फ कलाम इलाही की खुशबू से ख़ुद को मुअत्तर कर रहे हैं, बल्कि जो इस चैनल को चलाने का मकसद है उसका हसूल भी कर रहे हैं, यानी इत्मीनान क़ल्ब पा रहे हैं। दुआ है ये प्लेटफॉर्म खालिस कुरानी अक़ीदे पर ज़िंदगी जीने का वसीला बन जाए और मुझे और आपको ईमान और अमल के बुलंद दर्जात नसीब फरमाए, आमीन। कि हम वो लोग हैं जिनका आपस में ताल्लुक़ किसी दुनियावी गर्ज़ व गायत के लिए नहीं है, बल्कि फ़कत अल्लाह करीम और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके महबूबीन की मोहब्बत में खालिस हो जाने के लिए है। और ऐसे ही लोगों के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ क़यामत ऐसे बेलौस रिश्ते में बंधे लोग अर्श के किंगरों पर बिठाए जाएंगे। अल्लाह करीम हमें अपने वादों से फैज़याब फरमाए, आमीन। कल हमने बात की कि नूर नबूवत और बरक़ात नबूवत किन हस्तियों के वसीले से हासिल होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शिर्क से भी बरी करार दे दिया है और कुरान और अपने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तमस्सुक करते हुए हमें समझा दिया है, बल्कि ज़मानत दे दी है कि तुम कभी भी गुमराह ना होगे। इतनी बड़ी नवीद सुनने के बाद भी उम्मती शक में रहे तो ये उम्मती की बदबख्ती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो करम फरमा रहे हैं, अब्दुल अबाद हदायत की ज़मानत दे रहे हैं और उम्मती का अपने नबी पर यकीन ही कामिल नहीं है। और जिस उम्मती का अपने नबी पर यकीन कामिल है वो तो फ़ख्र से जीता है कि वो ज़िंदगी में मुफलिस नहीं रहा, अमीर हो गया और सरहद हशर तक बेधड़क सफ़र करता है कि वो अपनी ज़िंदगी में यूक़िनून की सफ़ में खड़ा हो जाता है। इतना ज़्यादा राह साथ ले लेता है कि कब्र व हशर की सारी मुसाफ़तें तय कर सकता है। याद रखें, जब हमारा दिल खालिस होकर पाक होकर अपने रब को पुकारता है, रब की इबादत करता है, तो अल्लाह करीम फरमाता है, ला यस्सनी फ़िल अर्दि वला फ़िस समाए वलाकिन यस्सनी फ़ी क़ल्बि अब्द मोमिन, कि मेरा नूर ज़मीनों आसमानों में कहीं नहीं समा सकता, लेकिन मेरा नूर अब्द मोमिन के दिल में समा जाता है। हमारा दिल अल्लाह करीम के नूर के समाने की जगह तब ही बनता है जब हमारे दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और मवद्दत मौजें मारती है कि ये रब ताला की मशीयत हैं। इनकी वजह से अल्लाह करीम माना गया, इनकी वजह से अल्लाह करीम की इबादत की गई। हदीस सकलैन भी इसी अकीदा को कामिल कर रही है कि शैतान ने औलाद आदम को गुमराह करने के लिए मोहलत मांगी थी यौम युबअसून तक, कि जब दोबारा कब्रों से उठाए जाएंगे तब तक कि मुझे मोहलत दे दे। अल्लाह करीम आदिल है। इसी सिफत अदल के तहत रब करीम ने हर दौर में हादी राहबर रहनुमा रखे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल में सिलसिला इमामत चलाया और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम यौम युबअसून तक रख कर वाज़े कर दिया कि कुरान और मेरे नबी के अहले बैत हमेशा इकट्ठे हैं, इनको थाम कर जीना, तुम्हें हौज़ कौसर पर मेरे नबी से मिला देंगे। और जहाँ जहाँ तक शैतान ज़ोर लगाए वहाँ वहाँ मेरे भेजे हुए अपना काम सर अंजाम देंगे। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने सूरह मुबारका माइदा की आयत नंबर 12 में बता दिया कि वलक़द अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इसराईल व बअसना मिनहुम मुस्ना अशरा नक़ीबा, कि मैंने बनी इसराइल में 12 सरदार मुंतखब किए और उनसे वादा लिया कि मैं मेरे चुने हुओं की अताअत करना, और ये तुम्हारी मर्ज़ी या वोट से नहीं बने बल्कि मेरी रज़ा से बने हैं। इतना पुराना वादा जो बनी इसराइल से अल्लाह करीम ने लिया था। अल्लाह करीम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहा है कि अपने सहाबा किराम को सुना दो कि मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में भी 12 सरदार थे और 12 खलीफा थे, और मैं भी तुम में 12 खलीफे छोड़कर जा रहा हूँ। और पहले इमाम का तो अपनी हयात तैयबा में ही ऐलान फरमा दिया। हज से वापसी पर खुम गदीर के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म बल्लिग दिया गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली पाक को पालाना के मिंबरों पर खड़े होकर 1.25 लाख सहाबा इकराम और नमाजियों और हाजियों में अपना इमाम मानने की दावत दी और फरमाया, मन कुन्तु मौलाहू, तुम में से जिसने मुझे अपना इमाम रहबर और मौला माना है, फ़हाज़ा अलीयुन मौलाहू, बस ये अली उसका मौला और इमाम है। यूँ मौला अली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक उम्मत के इमाम अव्वल हुए। उनके बाद मौला अली की औलाद अपने अपने ज़माने में इमामत का फ़रीज़ा अंजाम देती रही और हर दौर के मोमिन को शैतान के बहकावे से बचने का इंतज़ाम भी होता रहा। और अल्लाह करीम ने उम्मत को समझा दिया कि मेरे नबी ने जिसको मौला और इमाम बताया है उसे मैंने मौला बनाया है। उसे मौला न मानने वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मौला नहीं मानता।
اور اللہ کریم کی ولایت کا بھی انکاری ہے کہ اللہ کریم نے ما ینطق عن الہوا کی زبان سے علی علیہ السلام کو مولا کہلوایا۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا علی، تمہاری نسبت مجھ سے ایسے ہی ہے جیسے ہارون کو موسیٰ علیہ السلام سے تھی، لیکن لا نبی بعدی، میرے بعد نبی کوئی نہیں ہوگا۔ اور پہلا مومن مولا علی پاک، پہلا نمازی مولا علی پاک، پہلا مجاہد مولا علی پاک، پہلا زاہد مولا علی پاک، پہلا عابد مولا علی پاک اور پہلا متقی مولا علی پاک۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا، انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور کا آدھا آدھا ہیں۔ پھر فرمایا، یا علی لحمک لحمی دمک دمی و جسمک جسمی و روحک روحی، یا علی تیرا خون میرا خون، تیرا جسم میرا جسم، تیرا گوشت میرا گوشت اور تیری روح میری روح۔ پھر دوسری حدیث میں فرمایا کہ لا یزال ھذا الدین قائما، یہ دین اس وقت تک قائم رہے گا، اس پر زوال نہیں آئے گا، حتی یکون علیکم اثنا عشرۃ خلیفۃ کلہم من قریش، یہاں تک کہ حضور نے فرمایا تم پر میرے 12 خلفاء ہوں گے، سارے کے سارے بنی ہاشم میں سے ہوں گے۔ اور کسی روایت میں ہے کہ کل من قریشن، اور سارے کے سارے ایک قبیلہ قریش سے ہوں گے، خاندان قبیلہ ایک اور خلفاء 12 ہوں گے، 12 امام اور مزاج ایک جیسا، 12 امام اور علم ایک جیسا، 12 کے 12 پر صدقہ حرام، جیسے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صدقہ حرام تھا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اولنا محمد واوسطنا محمد وآخرنا محمد وکلنا محمد، فرمایا ہمارا پہلا بھی محمد، ہمارا درمیانہ بھی محمد اور ہمارا آخری بھی محمد اور ہم سارے محمد ہیں۔ پہلا محمد ہمارا نبی اور اللہ کا رسول ہے، اور باقی سارے امام صفتوں کے لحاظ سے محمد ہیں۔ جو صفات پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں گی وہی آخری میں بھی ہوں گی۔ معلوم ہوا پہلے اماموں کو نہ دیکھ سکنے والا آخری کو دیکھ لے، آخری کو دیکھنے کی آرزو میں جیے، اسی میں محمدیت نظر آئے گی۔ ان تمام طرح حدیث میں معلوم ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کا خلیفہ ہارون علیہ السلام ہوا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ بھی علیہ السلام ہونا چاہیے، رضی اللہ نہیں ہو سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے بعد ان کی قوم ہارون علیہ السلام کو بھی چھوڑ گئی، اور یوں اللہ کریم کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا اور بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا۔ معلوم ہوا جو نبی کے خلیفہ کو چھوڑتا ہے اللہ بھی پھر اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہے۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے بھی موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا، اے میری ماں کے بیٹے، یا ابن امی۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مولا علی کو یا ابن امی کہہ کر پکارا۔ کائنات میں کوئی ہمیں ایسا نہیں ملتا جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے کہا ہو کہ اے میری ماں کے بیٹے۔ پھر مولا علی کی اولاد میں امامت چلی، ولایت مطلقہ مولا علی کو ملی، اور اپنے اپنے زمانے میں ہر امام قرآن کا ساتھی بن کر ملت کو ہدایت کرتا رہا۔ آئیں قرآن پاک سے بھی اس امامت کی لڑی کی تصدیق پڑھتے ہیں۔ سورہ توبہ میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے لوگو ایمان والو تقوی اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ رہو۔ یاد رکھیں 14 صدیاں پہلے یہ آیت نازل ہوئی اور اس وقت بھی مومن تھے، مومن آج بھی ہیں اور مومن قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے۔ اگر تو یہ آیت منسوخ ہو چکی ہوتی تو سوچتے بھی، اگر آج بھی قرآن میں موجود ہے تو پھر ماننا پڑے گا کہ ہر دور کے مومن پر واجب ہے صادقین کے ساتھ ہونا، اور ہر دور میں واجب ہے کسی نہ کسی صادق کا موجود ہونا، کیونکہ اگر صادق موجود نہیں ہے تو اللہ کا حکم نعوذ باللہ عبث ہو جاتا ہے، اور اللہ کریم کبھی حکمت سے خالی حکم نہیں دیتا۔ پھر قرآن کی صداقت اور اللہ کریم کے حکم پر حرف آتا ہے۔ ہر مومن کو کہا گیا ہے کہ جو بھی خود کو مدعی ایمان کہتا ہے وہ مکلف ہے صادقین کے ساتھ ہونے کا، یہ حکم الہی ہے، اللہ کریم نے پابند کر دیا ہے۔ آیت خود سمجھا رہی ہے کہ مومنین اور ہیں، صادقین اور ہیں، مطلب یہ نہیں ہے کہ جو مومن ہوتا ہے وہ سچ نہیں بولتا، بلکہ مومن کا سچ اور ہے اور صادقین کا سچ اور ہے۔ مومن سچ بول کر بھی یقین کی اس منزل پر نہیں ہوتا جس پر صادق کھڑا ہوتا ہے، اور صادق وہ ہوتا ہے جس کی تلاش کرے، صداقت خود اس کی زبان پر آنے کے لیے جستجو کرے، اور یہ ہر زمانے میں ہونا چاہیے۔ آیت میں پہلے مومنین، پھر متقین، پھر صادقین فرمایا۔ معلوم ہوا مومنین کی جنس الگ اور صادقین کی جنس الگ ہے۔ قرآن سے پوچھتے ہیں مومنین کون ہیں؟ رب فرماتا ہے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی نسل کا ذکر کرتے ہوئے، انہ کان من عبادنا المؤمنین، جتنے نبی بھی ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں آئے سارے کے سارے مومنین تھے۔
اللہ کریم انبیاء کو مومنین فرما رہا ہے۔ پھر تلاش کریں کہ وہ صادقین کون ہیں جن کے ساتھ انبیاء علیہ السلام کو بھی رہنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ صادقین کے ساتھ رہنا ہے اور ہر زمانے میں کسی نہ کسی صادق کا وجود ہونا بھی ضروری ہے۔ اللہ اکبر۔ جب تک قرآن کا وجود ہے کوئی نہ کوئی اطرت رسول کا فرد ہونا بھی ضروری ہے، ایسا جو قرآن کے برابر ہو۔ نصر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا ضروری نہیں ہے، قرآن کے برابر ہونا ضروری ہے۔ جو قرآن کی حقیقت ہو وہی اس کی ہو۔ جتنا قرآن طاہر اور طیب ہے اتنا ہی وہ بھی طاہر اور طیب ہو۔ قرآن بھی نازل ہوا تو وہ بھی نازل ہو۔ قرآن کے ظاہر کو چھونے کے لیے طہارت چاہیے تو ایسا ڈھونڈو جو اطرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو۔ تو سوائے مہدی علیہ السلام کے ہمیں کوئی ایسا نہیں ملتا جو کعبے کی چھت پر کھڑا ہو کر اپنی امامت کا اعلان کرے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر خوشبو قرآن میں بات ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔